حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا ظلمنا أنفسنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم واهدنا السبيل الأقوم. رب اغفر وارحم واهدنا السبيل الأقوم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا. واعف عنا واغفر لنا. واعف عنا واغفر لنا. واعف عنا واغفر لنا. وارحمنا أنت مولانا. وارحمنا أنت مولانا. وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. يا قيام السماوات والأرض. يا قيام السماوات والأرض. يا قيام السماوات والأرض. يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم. برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله. أصلح لنا شأننا كله. أصلح لنا شأننا كله. ولا تكلنا في ذنوبنا. اللهم لا تكلنا بذنوبنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم لا تكلنا بذنوبنا إلى أنفسنا طرفة عين. فإنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة. اللهم لا تكلنا بذنوبنا إلى أنفسنا طرفة عين. فإنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة. وإنا لا نثق إلا برحمتك. وإنا لا نثق إلا برحمتك. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. اللهم إنا ضعفاء فنعترف بضعفنا. اللهم إنا ضعفاء فنعترف بضعفنا. اللهم إنا ضعفاء فقد في رضاك ضعفنا. وخذ إلى الخير بنواصينا. واجعل الإسلام منتهى رضائنا. اللهم انصر بنا في تيسير كل عسير. اللهم انصر بنا في تيسير كل عسير. فإن تيسير كل عسير عليك يسير. إن تيسير كل عسير عليك يسير. ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا ضرا إلا كشفته ولا مرضا إلا شفيته ولا بلاء إلا رفعته ولا مسافرا إلا حفظته وبلغته وغنمته وسلمته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. إلى
إليك ربي فحببنا، إليك ربي فحببنا، وفي أنفسنا لك ربي فذللنا، وفي أعين الناس فعظمنا، وفي أعين الناس فعظمنا، ومن سيء الأخلاق فجنبنا، وعلى صالح الأعمال فقومنا، وعلى الصراط المستقيم فثبتنا، وعلى الأعداء أعدائك أعداء الإسلام فانصرنا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، وزدنا ولا تنقصنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا، بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا، اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا، وارحمنا أن نتكلف ما لا يعنينا، وارزقنا حسن النظر فيما يرضيك عنا، اللهم احفظنا المسلمين، اللهم احفظنا المسلمين، اللهم احفظنا المسلمين من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعزمتك أن نغتال من تحتنا، رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا، رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا، وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. يا ربنا تقبل توبتنا، يا ربنا تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وأجب دعوتنا، وثبت حجتنا، وسدد ألسنتنا، اللهم اهد قلوبنا، اللهم اهد قلوبنا، اللهم اهد قلوبنا، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم ثبتنا على صراطك المستقيم، اللهم ثبتنا على صراطك المستقيم، اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل، أو نزل أو نزل، أو نزل أو نزل علينا، اللهم ثبتنا على صراطك المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين، اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين، اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين، اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إنا نسألك العفو والعافية، اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من غضبك والنار، اللهم إنا نعوذ بك من غضبك والنار، اللهم إنا نعوذ بك من غضبك والنار، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من جهنم، اللهم إنا نعوذ بك من جهنم وما قرب إليها من قول أو عمل، اللهم طهر قلوبنا من النفاق، اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وعملنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور،
اللهم اجعل وساوس قلوبنا خشيتك وذكرك، اللهم اجعل وساوس قلوبنا خشيتك وذكرك، اللهم اجعل وساوس قلوبنا خشيتك وذكرك، واجعل همتنا وهوانا فيما تحب وترضى يا رب العالمين، اللهم اجعل هوانا فيما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم اهد الناس جميعا، اللهم اهد الناس جميعا، اللهم اهد الناس جميعا، اللهم احي الدين كله في العالم كله، اللهم احي الدين كله في العالم كله، اللهم احي الدين كله في العالم كله، اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك، اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك، اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك حقا، اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك حقا، اللهم أيدنا بتأييدك، اللهم أيدنا بتأييدك، اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين، اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين، اللهم لا تردنا بذنوبنا خائبين، اللهم آتنا أفضل ما تعطي عبادك الصالحين، اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہمارے حال پر رحم فرما، یا اللہ ہم گناہوں کے سمندروں میں ڈوبے ہوئے ہیں، اے اللہ فقط تیری ذات ہے جو ہمیں گناہوں کے سمندروں سے نکال کر ہدایت کے راستے پر ڈال دے، یا اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر، اے اللہ ہمیں گناہوں کے سمندروں میں سے نکال کر، اے اللہ ہمیں ہدایت کے راستے پر ڈال دے، اے اللہ جس راستے پر تو انبیاء اور صحابہ کو چلایا ہے، اے اللہ تو اپنی قدرت سے ہمیں اس راستے پر چلا دے، اے اللہ اے اللہ جو اپنا خوف اور خشیہ تو نے انبیاء اور صحابہ کا عطا فرمایا ہے ہمارے دلوں میں بھی خوف اور خشیہ پیدا فرما دے، اے اللہ ایمان کی حقیقت میں نصیب فرما دے، اے اللہ جس کو تیرے یہاں ایمان کہتے ہیں، اے اللہ اپنے لیے اپنی اولادوں کے لیے اور اے اللہ ساری امت اور ساری انسانیت کے لیے ہم تجھ سے ایمان کی حقیقت کا سوال کرتے ہیں، یا اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر، اے اللہ ایمان کامل ہمیں نصیب فرما دے، پورے عالم میں ایمانی فضا قائم فرما دے، اے اللہ پورے عالم سے اے اللہ شرک اور کفر کو ختم فرما دے، اے اللہ شرک و الحاد کو ختم فرما دے، اپنے معصومہ کا یقین امت کے دلوں سے نکال کر، اے اللہ اپنے معصومہ کا یقین امت کے دلوں سے نکال کر، اپنی ذات عالی کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما دے، اے اللہ توحید خالص ایک ایک امتی کے دل میں پیدا فرما دے، شرک و کفر کے جذبات کو مت کے دلوں سے نکال دے، اے اللہ شرک و کفر کی ظلمتوں کو ایک ایک امتی کے دل سے نکال دے، یا اللہ جس کو تیرے یہاں ایمان کہتے ہیں جو ایمان تو نے انبیاء صحابہ کو دیا ہے ہم تو اس ایمان کا سوال کرتے ہیں، اور تو اس پر قادر ہے کہ ایک ایک قیامت تک آنے والے امتی کو تو ایمان صحابہ اپنے خزانوں سے دے سکتا ہے، یا اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر، اے اللہ ایمان کامل ہمیں نصیب فرما دے، یقین صادق ہمیں نصیب فرما دے، اپنے وعدوں کا یقین دلوں میں پیدا فرما کر، اے اللہ اپنے عوامل پر ہمیں ثابت قدم فرما، اے اللہ اپنے وعدوں کا یقین دلوں میں پیدا فرما کر، اپنے وعدوں کو امت کے لیے پورا فرما دے، اپنی وعیدوں کا خوف امت کے دلوں میں پیدا فرما کر، اے اللہ فواحش و محرمات سے امت کی حفاظت فرما، اے اللہ امت کو اپنے فرائض پر قائم فرما، اے اللہ نماز کی رغبت امت کے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ اپنے فرائض سے غفلت برتنے سے ایک ایک امتی کی حفاظت فرما، اے اللہ امت کو اپنے فرائض پر قائم فرما کر، اے اللہ پوری امت کو پورے عالم میں اپنے فرائض زندہ کرنے کی نقل حرکت پر قائم فرما دے، اے اللہ ایک ایک فرد امت اپنے دین کا داعی بنا دے، اے اللہ اے اللہ جس کام کے لیے تم نے ہمیں بھیجا تھا اے اللہ نے اس کام کو کام نہ بنایا، یا اللہ ہمارا سب سے بڑا جرم یہ ہے،
اے اللہ آپ کا بھی غفلت کو معاف فرما کر امت کی صلاحیتوں کو دین کے لیے قبول فرما لے، امت کی صلاحیتوں کو دین کے لیے قبول فرما لے. اے اللہ اے اللہ اے اللہ امت میں دعوت کی نسبت اور قربانیوں کو زندہ فرما دے. اے اللہ جن قربانیوں سے یہ امت وجود میں آئی تھی یا اللہ ان قربانیوں کو امت میں دوبارہ عام فرما دے. اے اللہ جس طرح تو نے صحابہ کی نقل و حرکت پر سارے عالم میں اسلام کو بالحقیقت کے ساتھ چمکایا تھا اور اے اللہ اسلام کو مدینے سے پھیلایا تھا، اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر اے اللہ ہماری جماعتوں کو اس کام کے لیے قبول فرما لے. اے اللہ ہماری جماعتوں کو اس کام کے لیے قبول فرما لے. ان کی نقل حرکت کو صحابہ کی نقل حرکت کی طرح پورے عالم اسلام میں قائم ہونے کا ذریعہ بنا دے. اے اللہ امت میں پھر دعوت کی نسبت اور قربانیوں کو عام فرما دے. اے اللہ نبوت اور صحابہ کی نسبت پر قربانیوں کو زندہ فرما کر ان قربانیوں کو قبول فرما کر یا اللہ پورے عالم میں ہدایت کے فیصلے فرما دے، پورے عالم کو کفر و الحاد کے ختم ہونے کا اس کو ذریعہ بنا دے. اے اللہ اے اللہ تو ہم رب حقیقی ہے، تو ہی انبیاء اور صحابہ کا مربی ہے. اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر اے اللہ ہمارے ساتھیوں کی اور اے اللہ ایک ایک امت کی بہترین تربیت فرما. اے اللہ سنت والی زندگی سے مزین فرما. اے اللہ تو ایک ایک عمل میں، عبادات میں، معاشرے میں، معاملات میں، اخلاق میں اور دین کی محنت میں اور اس دعوت کے تقاضوں میں اے اللہ جو کچھ تو ہم سے چاہتا ہے اے اللہ تو اس کی ہماری پیشانیوں کو پکڑ کر پھیر دے، اور اے اللہ جو تو ہم سے نہیں چاہتا زندگی کے تمام شعبوں میں اس دعوت کی محنت میں اے اللہ جن بے اصولیوں سے تو راضی نہیں ہے اے اللہ تو ہمیں اسے جھٹک کر ہٹا دے. اے اللہ تو ہمیں اسے جھٹک کر ہٹا دے اور اے اللہ تو غلط راستہ میں ہمارے لیے رکاوٹیں پیدا فرما کر ہمیں اس راستے سے پھیر دے، اور اے اللہ تو اپنی مرضی کے مطابق جس طرح ہم سے کام چاہتا ہے یا اللہ ہمیں سب کو اس پر مجتمع فرما دے. اے اللہ تو ہمیں سب کو اس پر مجتمع فرما دے. اے اللہ ہم سب کے قلوب کو، ہم نئے ہوئے پرانے، اے اللہ ہم سب کے قلوب کو اس طریقے پر مجتمع فرما دے اور ان طریقوں پر جس کے لیے منشرح فرما دے جو طریقے تم انبیاء اور صحابہ سے جن طریقوں پر کام کرایا ہے. یا اللہ کرم فرما کر قدر فرما کر تفرق سے، تشدد سے ہماری ہمارے ساتھیوں کی پوری امت کی حفاظت فرما دے. اے اللہ ہمیں ہماری دعوت پر قائم فرما دے، ہمیں ہماری نبوت پر قائم فرما دے. اے اللہ جس طرح صحابہ ہماری دعوت پر مجتمع تھے اے اللہ تو ہماری دعوت کی حقیقت کا امت کے پر کھول کر اے اللہ امت کو ہمارے دعوت پر قائم فرما دے. اے اللہ ہمیں وحدت فکر اور وحدت کلمہ پیدا فرما دے. جو کچھ صحابہ نے کیا ہے اے اللہ تو اس پر ہمیں جمع دے. اے اللہ جو کچھ صحابہ نے نہیں کیا ہے تو ہمیں اس سے ہٹک کر ہٹا دے. اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر اے اللہ جو کچھ مجمع تیرے فضل سے تیار ہوا ہے اے اللہ تیرا ہی فضل ہے، کرم فرما کر فضل فرما کر اے اللہ تو نے اسے کم مقدار صحابہ کی جماعت کو سارے عالم اسلام کے لیے کافی بنا دیا. اے اللہ تو اس پر قادر ہے کہ ہمارے اس مجمع کو سارے عالم کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے. اے اللہ امت کے قلوب میں دین کے مٹنے کا وہ غم پیدا فرما دے جو غم نے صحابہ کے دلوں میں ڈالا تھا. یا اللہ امت کی ہدایت کا وہ فکر پیدا فرما دے جو فکر تو نے صحابہ کے دلوں میں ڈالا تھا. اے اللہ ہم نے کتنا بڑا ظلم کیا، ہم نے دکانیں بھی بنائی، مکان بھی بنائے، اے اللہ کچھ بھی بنائے، سب کچھ بنایا لیکن تیرے دین کو بگاڑا اور تیرے دین کی محنت کو چھوڑا. یا اللہ یا اللہ ہم اپنی طرف سے، اپنی اولاد کی طرف سے، اپنی بیویوں کی عورتوں کی طرف سے اور ساری امت کی طرف سے اے اللہ تم سے اس پر استغفار کرتے ہیں. اے اللہ کی فضل فرما کر، کرم فرما کر ہمارے ذمہ آدمی کو معاف فرما دے، ہمارے ذمہ آدمی کو معاف فرما دے. تو ہم نے جس طرح کام چاہتا ہے اے اللہ تو ہم سے کام لے لے، اے اللہ تو ہم سے کام لے لے. اے اللہ اس نقل حرکت کو پورے عالم میں جاری فرما دے جہاں جہاں اس راستے میں رکاوٹیں ہیں. اے اللہ حکام ہوں یا وہ عوام ہوں ان کے دلوں کو اس کام کے لیے مشرح فرما دے. اے اللہ تیرے علم میں
جس کے لیے ہدایت مقدر نہیں ہے، اے اللہ اس رکاوٹوں کو اس راستے سے ہٹا کر اے اللہ اس راستے کے طریقوں کو ہموار فرما دے، اے اللہ اس راستے کے طریقوں کو ہموار فرما دے، تمام رکاوٹوں کو اس راستے سے ہٹا دے، اے اللہ جتنے تیرے ماننے والے ہیں ان کو اشاعت کی نہر پر قائم فرما دے، جو تیرے ماننے والے نہیں ہیں یا اللہ تم کو اپنی پہچان کرا کر انہیں بھی ہدایت دے دے، اے اللہ ہمارے دلوں میں صحابہ کی طرح ایک انسان کے لیے ہدایت کا جذبہ پیدا فرما دے، اے اللہ امت کے قلوب سے غیروں کے لیے انتقام کا جذبہ نکال کر، اے اللہ امت کے قلوب میں صحابہ کی طرح ان کے لیے غیروں کے لیے اے اللہ ہدایت کا جذبہ پیدا فرما دے، اے اللہ ایک ایک فرد امت کو ہدایت نصیب فرما دے، اے اللہ وہ امت دعوت ہو امت اجابت ہو، اے اللہ تو سب کو ہدایت دے دے، اے اللہ تیرا کیا بگڑ جائے گا اگر تو ایک فرد کو بھی جہنم میں نہ ڈالے، اور اے اللہ تیرا کیا بگڑ جائے گا اگر تو سب کو جہنم میں جنت میں داخل کر لے، اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر اے اللہ امت کی ہدایت کے فیصلے فرما دے، اے اللہ ہماری اس کوشش اور محنت کو امت کی ہدایت کے اندر یہاں بنا دے، یا اللہ تو نے اپنے اس راستے کے جوہد پر ہدایت کا وعدہ تاکید سے فرمایا ہے، اے اللہ یہ وہی عمل ہے جو عمل تو نے صحابہ سے نبیوں سے کرایا ہے، کرم فرما کر فضل فرما کر ہمیں اس کام کے اصولوں پر جمع دے، اے اللہ نے اس کام کے اصولوں پر جمع دے، جو کچھ صحابہ نے کیا ہے تو ہمارے قلوب کو اس کے لیے مشرع فرما دے، جو کچھ صحابہ نے نہیں کیا ہے تو ہم اسے ٹکر ہٹا دے، اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر ہمارے اس مجمع کو قبول فرما، ان کے نکلنے کو قبول فرما لے، اے اللہ تو ان کی بہترین تربیت فرما، تو ہی انبیاء صحابہ کا مربی ہے اور تیری یہ تربیت حقیقی تربیت ہے، سارے مربیوں سے اوپر تیری تربیت ہے، تو ایک فرد امت کی براہ راست تربیت فرما دے، تو نے انبیاء کو ہدایت براہ راست دی ہے اور تربیت براہ راست کی ہے، اے اللہ ہم تجھ سے اس کا سوال کرتے ہیں، ایک فرد امت کی بہترین تربیت فرما، اے اللہ سنت والی زندگی سے ہمیں مزین فرما، اے اللہ غیروں کے طریقوں کی نفرت ایک ایک امت کے دل میں پیدا فرما دے، یا اللہ زندگی کے تمام شعبوں سے خلاف سنت طریقوں کو ختم فرما دے، یا اللہ امت کو حیاء سنت پر قائم فرما، اے اللہ امت کو احیاء سنت پر قائم فرما، یا اللہ زندگی کے تمام شعبوں میں اے اللہ نبی کے طریقوں کو زندہ فرما کر، اے اللہ پورے عالم میں دینی معاشرے کو قائم فرما دے، زندگی کے تمام شعبوں سے خلاف سنت طریقوں کو ختم فرما دے، اے اللہ اعداء دین کے طریقوں کی نفرت ایک ایک امتی کے دل میں پیدا فرما دے، اے اللہ اعداء دین کے طریقوں کی نفرت ایک ایک امتی کے دل میں پیدا فرما دے، اے اللہ ایک ایک فرد امت کو سنت پر مر مٹنے والا بنا دے، اے اللہ ایک ایک فرد امت کو احیاء سنت پر قائم فرما دے، زندگی کے تمام شعبوں سے اے اللہ امت کی تجارتوں سے امت کی شادیوں سے امت کی زراعتوں سے امت کی حکومتوں سے اے اللہ غیروں کے طریقوں کو نیست و نابود فرما کر، یا اللہ بہت والے طریقوں کو زندہ فرما دے، اے اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کو قبول فرما، قدم قدم پر ان کی رہبری فرما، جس طرح تم اس نقل و حرکت پر غیبی نصرتیں نازل فرمائی ہیں، اے اللہ یہ وہی محنت ہے اور یہ وہی اعمال ہیں، کرم فرما کر فضل فرما کر ہمیں وہ یقین عطا فرما دے جس یقین پر تیری غیبی نصرتیں نازل ہوتی ہیں، یا اللہ اس نقل و حرکت پر جو نصرات غیبیہ تو نے صحابہ کے زمانے میں نازل فرمائی ہیں، اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر تیری امت اس وقت اے اللہ یہ تیرے نبی کی امت اس وقت اس زمانے سے زیادہ محتاج ہے، اے اللہ غیبی نصرت نازل فرما دے، اے اللہ غیبی نصرت نازل فرما دے، یا اللہ امت کے حال پر رحم فرما دے، اے اللہ اپنے وعدوں کا یقین دلوں میں پیدا فرما کر اپنے معصیہ سے مستغنی فرما کر، اے اللہ امت کو اپنی ذات سے لینے والا بنا دے، اے اللہ امت کو اپنی ذات سے لینے والا بنا دے، مادی شکلوں کا مادی طریقوں کا یقین امت کے دلوں سے نکال کر اپنے عوامل سے کامیابیوں کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما دے، یا اللہ ایک ایک فرد امت میں اپنے عوامل کے ذریعے اپنی ذات سے لینے کا یقین پیدا فرما کر، اے اللہ اپنی معصیت سے مستغنی فرما کر، اے اللہ امت کی ضروریات کا تکفل فرما دے، اے اللہ امت پریشان ہے، اے اللہ امت بیماریوں میں گھری ہوئی ہے،
کرم فرما کر فضل فرما کر اے اللہ امت کو بیماریوں سے نکال دے اے اللہ ہمیں اس کا اعتراف ہے کہ دنیا میں جتنی پریشانیاں ہیں وہ ہمارے ہی اعمال کا اثر ہے کرم فرما کر فضل فرما کر اے اللہ امت کو گناہ پر عذاب نصیب فرما دے امت کو استغفار کی حقیقت نصیب فرما کر اے اللہ امت کے گناہوں کو معاف فرما دے اے اللہ امت کی ابتلاءات سے نکال کر اپنے عوامل پر ثابت قدم فرما اے اللہ امت کے حال پر رحم فرما اے اللہ امت کے حال پر رحم فرما اے اللہ امت کے حال پر رحم فرما اے اللہ جن لوگوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا لکھا ہے جب ہم سے دعاؤں کے متوقع ہیں اے اللہ جو شخص کی حاجت کو خوب جانتا ہے تو یہ حاجتوں کا پیدا کرنے والا ہے تو یہ حاجتوں کا پورا کرنے والا ہے اے اللہ اپنے ماسوا کا یقین امت کے دلوں سے نکال کر اپنی ذات سے حاجتوں کو پورا کروانے والا بنا دے اور امت کی ضروریات کا تکفل فرما دے اے اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما مقروضین کے قرضوں کے ادا ہونے کی غیب سے صورتیں پیدا فرما اے اللہ جناح مقدمات میں معقول ہیں یا اللہ ان کی خلاصی کے فیصلے فرما اے اللہ آخر کے مقدمے کا فکر امت کے دلوں میں پیدا فرما اے اللہ قبر کے عذاب کا اے اللہ جہنم کے عذاب کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما دے اے اللہ ہماری غفلتوں کو دور فرما دے قبر کے سوال کا قبر کے جواب کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما کر اے اللہ ایک ایک فرد امت کو آخرت کی تیاری کرنے والا بنا دے اے اللہ قبر کے عذاب سے اور جہنم کے عذاب سے مجھے حفاظت فرما یا اللہ موجبات مغفرت کی توفیق نصیب فرما اے اللہ جنت الفردوس میں داخلہ مقدر فرما اے اللہ ہمارے اجتماع کو قبول فرما اے اللہ ہماری اس آمد کو قبول فرما یا اللہ ہمارے لیے ہمارے ساتھیوں کے لیے اور ان تمام ممالک کے لیے جو یہاں آئے ہیں یا اللہ باعث رشد و ہدایت فرما اے اللہ باعث صلاح و فلاح فرما یا اللہ اس اجتماع کو قبول فرما کر پورے عالم میں ہدایت کے عام ہونے کا ذریعہ فرما یا اللہ اس اجتماع کے ذریعے اس راستے پیش آنے والی تمام رکاوٹوں کو دور فرما دے اے اللہ سارے عالم بسنے والوں کے قلوب کو اس محنت کے لیے مشرع فرما دے امت کو اجتماعی طور پر اس کام کے لیے اس طرح قبول فرما لے جس طرح صوف صحابہ اس کام پر مجتمع تھے یا اللہ ایک ایک فرد امت کو اس دعوت کی محنت کے لیے اس طرح قبول فرما لے جس طرح صوف صحابہ اس دعوت کے کام پر مجتمع تھے یا اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر تمام رکاوٹوں کو دور فرما دے اے اللہ ہماری اس عمل کو قبول فرما ہمارے لیے ہمارے ساتھیوں کے لیے اور یہاں آنے والوں کے لیے اے اللہ باعث صلاح و فلاح فرما باعث رشد و ہدایت فرما اے اللہ اس اجتماع میں شرکت کرنے والوں کو اس میں کہنے سننے والوں کو اے اللہ اس میں خدمت کرنے والوں کو اے اللہ اس میں راہ میں نکلنے والوں کو اور اے اللہ جو یہاں سے بھی نہیں نکل رہے ہیں واپس جا رہے ہیں اے اللہ سب کو قبول فرما لے اے اللہ سب کو قبول فرما لے اے اللہ سب کو قبول فرما لے اے اللہ سفاج قبولیت سے ہمیں سب کو آراستہ فرما دے اے اللہ ہماری قیامت سے آنے والی نسلوں کو یا اللہ اس دعوت کے کام کے لیے قبول فرما لے امت کی صلاحیتوں کو جس طرح پورے صحابہ کے زمانے میں اس کام پر لگایا ہے اے اللہ تو سے ہم اس کا سوال کرتے ہیں ہماری تمام صلاحیتوں کو دنیا سے ہٹا کر اے اللہ اپنے دین کے تقاضوں کے لیے اس کو قبول فرما لے یا اللہ ہماری اس مجمع کو قبول فرما ان کے اس آمین کہنے کو قبول فرما یا اللہ یا اللہ تیرا ایک بندہ بھی اگر ایسا ہو جس کی آمین تیرے یہاں قبول ہو رہی ہو تو فضل فرما کر کرم فرما کر اے اللہ تو اس کے ذریعے ہم سب کو قبول فرما لے ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما لے اے اللہ محض اپنے فضل سے اپنے کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين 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 وعليكم السلام ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله یہ ایک مرتبہ مائک کا سلام کرتے تھے بڑا مجمع ہے